اسلام علیکم دوستو, کیا حال ہے؟ امید کریں ہیں سارے سجن ٹھیک ہو سو, اللہ تعالیٰ دی امان ہے جو سو, ہمیشہ وستے رہو جی. بے سلام, میں تھوڑا میرا عصمت ارشن دستی رام یوٹیوب چینل تے حاضر. اے میرا دوست ہے ناصر نینا, جیسا کو انوائٹ کیتے اپنا جام پور شہر, بہو انہیں جا محبت ہیں. اور آج اصا انجی شخصیات کو ملان ویندے پے ہیں, فخر سرائیکی انجے انسان ادیب. اور آپ حالی لکے ودن, لیکن آج اصا اپنی ویڈیو انہیں دیدار کروے سو, انہیں تعارف کرو جی, اتھے ہی جول کروے سو, اتھے ہی جول کروے سو. تعارف دے محتاج بالکل کہیں, محتاج ہیں بالکل کہیں. اچھا یہ کہڑا علاقہ ہی تھا کھڑے ناصر صاحب؟ کلیم شاہ باغ جامپور ہے, جامپور شہر کے نام. ٹھیک ہے, اصا پند کرنے پہ ہیں بندے کو, جڑے کو ملنے عظیم ہستی کو ملنے, اوندا کھانا ٹھکانا کیڑی جا تے خان پور میں دے پے سارے نال جڑ سو. پہنچا ہے مخدوم کلیم اللہ شاہ دے باغ تے, مالٹے نا باغ ہے, امرود ہیں, امرود ہی ہیں تو مالٹے نے ایڈے دے پاؤ اے پچھو. ہن اسا اگتے پند کرنے پے جلدے پے ہیں, جڑا سارا مقصد ہے ویڈیو بناون دا اون شخص تو پہنچا. ٹھیک ہے, بندے دے گھر دے نال آئے ودے ہیں, جیں دو پند اسا کرنا ہے انشاءاللہ پہنچ ویندے ہیں, جول مل ویندے ہیں, تہاڈا وی سلام کروے سوں, محبت وڈے سوں, اور انہیں کے شاعری بھی سن سوں, انہیں تعارف اتھے ہی کروے سوں, انہیں دے نال بہ کے نال ودے نال ودے. اچھا یہ اچھا فون اے سہی اسا آ گئے ہیں اپنے دوست کو ملن. اشتر صاحب دے رلے کھڑے ہیں, اور آج ایک دو میں کلام ہی سن سوالا بھائی کا کیا ہے ناصر صاحب؟ اچھا اشتر صاحب, تمہارا علاقہ کہہ رہی ہیں جہاں دن آئی ہے نہیں کہ صحیح جاستا جند ہے, اللہ تعالیٰ پاک سلام رکھے واسطے رہا. فوٹو شروع بڑھیں تو بڑھاؤ جاؤں جی, آپ فوٹو بڑھاؤ. ٹھیک ہے بھائی, مہربانی تھوڑا محبت جام رو لام کدان تے کدان نہ کر یہ تو نہ کر. ویڈیو اسا پشتار صاحب نال ملے ہیں, فقیر بندے ہیں, اج بہت پریشان ہیں, لیکن مل کے ہیں پتہ لگ گئے تسا ویڈیو جی دے کی داو سی, پتہ نہیں کین جی پریشانی ہے اور بہت ہی پریشان لگے ہیں. ایویں نا ناصر صاحب, کیا وجہ ہو سی؟ چھوڑی تھی نا